24 नवंबर की जो तारीख है वो बड़ी इम्पॉर्टेंट बन चुकी है। मुल्क की सियासत ओवरऑल इसकी बात कीजिए तो इस वक्त कह लेना ज़ोरों शोर से जारी है, अपने उरूज पर है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने 24 नवंबर को एहतजाज के लिए 10 लाख से ज़ायद कारकुनान इस्लामाबाद ले जाने का दावा किया है। उन्होंने कहा है कि एहतजाज की कॉल बानी PTI ने खुद दी है। ये फैसला कुन कॉल है, तमाम मुतालबात की मंजूरी तक ये एहतजाज जारी रहेगा और एहतजाज को कामयाब बनाने के लिए उनके मुताबिक जी वो पूरा जोर लगाएंगे, चाहे कुछ भी हो जाए वो पीछे नहीं हटेंगे। छोटे हलके से जी हर MPA को 5,000, जबकि जो बड़े हलके हैं उनमें से 10,000 वर्कर्स लाने का टास्क दिया गया है। जबकि वुज़रा और मशीरों के हवाले से बात की जाए तो ज़्यादा से ज़्यादा कारकुन जो हैं घरों से निकालने की जिम्मेदारी उनको मिली है। वर्कर्स के लिए जी गाड़ी से लेकर खुराक तक सारा इंतज़ाम उस MPA की जिम्मेदारी होगी। जो इस पे अमल दरामद नहीं करेगा उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई करेगी तहरीक इंसाफ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा है जी वलीद इकबाल साहब, उन्होंने कहा है कि जो हमारा एहतजाज है वो पुरअमन है, गैर मुसल्लह होगा। आइन हर शहरी को पुरअमन और गैर मुसल्लह एहतजाज का हक देता है। जबकि मुशीर इत्तलात जो है खैबर पख्तूनख्वा बैरिस्टर सैफ, उन्होंने कहा है कि पहले भी रुकावटें अबूर करके इस्लामाबाद पहुंचे हैं, इस बार भी पहुंचेंगे, लेकिन इसमें जो काउंटर स्ट्रैटेजी है वो हुकूमत ने ज़ाहिर तैयार करनी है। तहरीक इंसाफ के हतमी एहतजाज को हुकूमत ने जी नाकाम बनाने के लिए वो भी पूरे तैयार नज़र आ रहे हैं। और ये खदशा है कि 24 नवंबर को जी इस्लामाबाद अल्लाह ना करे कुछ हालात वाक़यात हमें जो नज़र आएंगे वो तो आने वाला वक्त ही बताएगा। लेकिन जो लीगी रहनुमा है लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर अब्दुल कयूम साहब, उन्होंने कहा कि PTI एहतजाज नहीं निज़ाम से बगावत करने जा रही है। मरने मारने की बात एहतजाज की नहीं बल्कि बगावत की होती है। तहरीक इंसाफ ने जी 24 नवंबर को जो अभी मैं वलीद इकबाल साहब की जो बात है उसको कोट कर रही थी पुरअमन एहतजाज के हवाले से, लेकिन ये जो फाइनल कॉल का कहा जा रहा है क्या वाकई ये फाइनल कॉल होगी और जो तहरीक इंसाफ ने स्ट्रैटेजी अपनाने का सोचा है क्या वो उसमें कामयाब होंगे। मुतालबात की मंजूरी तक मौक़िफ़ ले लेते हैं जी। बैरिस्टर तैमूर मलिक हमारे साथ मौजूद है, रहनुमा तहरीक इंसाफ है, इनको खुश आमदीद कहते हैं। थैंक यू वेरी मच बैरिस्टर साहब, गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप? बैरिस्टर साहब से रब्ता करने की कोशिश करते हैं जी। कुछ हमारे इंटरनेट के इशूज़ हैं, ये अब इसमें मैं कुछ नहीं कर सकती, लेकिन आपको ये अपडेट मैं ज़रूर कर सकती हूँ कि जी हुकूमत की जानिब से जो तैयारी है उस पर भी हम बात करेंगे और मौक़िफ़ भी लेंगे। बैरिस्टर साहब, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? जी बिल्कुल आ रही है। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग। वालेकुम अस्सलाम, गुड मॉर्निंग, थैंक यू वेरी मच कि आपने हमें ज्वाइन किया। बैरिस्टर साहब, 24 नवंबर की जो एहतजाज की कॉल है तहरीक इंसाफ के मुताबिक ये फाइनल कॉल है। पहले तो मैं आपकी स्ट्रैटेजी और तैयारियों के हवाले से जानना चाहूँगी जी। ये जो 10 लाख से ज़ायद कारकुनान अली अमीन गंडापुर साहब लाएंगे, MPAs MNAs उनको भी टास्क दिए गए हैं। जी देखें अरमना, पहली बात तो ये है कि ये देखना ज़रूरी है कि क्या इसमें कोई हर्ज है कि कोई सियासी जमात, कोई सियासी कुव्वत या पाकिस्तान की अवाम किसी किस्म का एहतजाज कर सकते हैं या नहीं कर सकते। तो पहली बात तो यह है कि बुनियादी हक है एक पुरअमन एहतजाज का, पुरअमन जलसे का, पुरअमन इज्तिमा का, और वो चाहे मजहबी हो चाहे सियासी हो, वो पाकिस्तान की अवाम का हक है। सो अब 10 लाख आएँ कि 1 करोड़ आएँ कि 1 लाख आएँ, ये फिर तफसील की बातें हो जाती हैं। सो लोग जो हैं वो किस चीज़ के लिए आना चाहते हैं, और 10 लाख ज़ाहिर है वर्कर तो नहीं होते, ये तो आम अवाम पाकिस्तान की आने की शायद बात कर रहे हैं वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा। तो उसमें जो है वो पाकिस्तान में आज़ादी सहाफ़त से लेके पाकिस्तान में रूल ऑफ लॉ के लिए, पाकिस्तान में नाहक कैद सियासी कैदियों की रिहाई के लिए, पाकिस्तान में अदलिया के वक़ार के लिए, आइन की बालादस्ती के लिए, इन मकासद के लिए, इन चीज़ों पे आवाज़ उठाने के लिए, अपना एक मुअस्सर एहतजाज रिकॉर्ड कराने के लिए ये 24 तारीख को आने का इनका अंदिया है। सो उसी तनाजुर में, और मैं आपको ये बता सकता हूँ कि ये किसी के ऑर्गेनाइज करने की बात नहीं है,
یہ تو لوگ خود پوچھ رہے ہیں ہر کسی سے، ہر کسی کو اکاؤنٹیبل بھی ٹھہرا رہے ہیں اور آنا چاہ رہے ہیں ملک کے طول و عرض سے۔ سو اب بات یہ ہے کہ حکومت جس کے اوپر چاہے وہ جس طرح کی بھی حکومت ہو، اس کی ذمہ داری ہے شہریوں کی حفاظت بھی ایک پرامن طریقے سے اس سارے عمل کو ہونے دینا بھی۔ یہ پاکستان کی تاریخ میں بھی پہلی دفعہ نہیں ہے، بالکل لانگ مارچ بھی ہوئے ہیں، اجتماع ہوئے ہیں، جلسے ہوئے ہیں اور پرامن طریقے سے ہوئے ہیں، بہت بہت دیر چلے ہیں۔ سو بات یہ ہے کہ اگر حکومت وقت کے پاس یہ یقین ہے کہ ان کے پاس کوئی مینڈیٹ کسی قسم کا ہے یا ان کے ساتھ عوام کھڑی ہے، تو وہ اس کی حفاظت یقینی بنائیں گے اور اس کو پرامن طریقے سے ہونے دیں گے، فیسیلیٹیٹ کریں گے، جگہ بتا دیں گے، راستے بتائیں گے۔ جو ایک جماعت ملک ہوتا ہے وہ بالکل اپنے سیاسی اداروں کو، سیاسی جماعتوں کو انیبل کرتا ہے کہ اس طرح کی اپنی احتجاج کو پرامن طریقے سے ریکارڈ کرایا جا سکے۔ اچھا سوری آپ کو انٹرپٹ کر رہی ہوں بیرسٹر صاحب، اب آپ نے بھی ایک بات کی، میں چاہوں گی اسی پوائنٹ کو ہم لے کے آگے چلیں۔ آپ نے کہا کہ پہلے بھی ماضی میں تحریک انصاف نے احتجاج کیے ہیں، لانگ مارچ کیے ہیں، جلسے کیے ہیں، اینڈ وی اگری کہ ہم نے دیکھا ہے کہ جب تحریک انصاف نے کوئی بھی ایسا اجتماع کیا ہے تو انہوں نے اچھا پاور شو کیا ہے بہت دفعہ، لیکن اس وقت اور اب میں فرق یہ ہے کہ تب آپ کے جو لیڈر تھے بانی پی ٹی آئی عمران خان صاحب، وہ جیل سے باہر تھے اور وہ خود ان سارے احتجاج، جلسوں اور جلوسوں کو لیڈ کر رہے تھے۔ اب کیونکہ ایک فین فالوئنگ یا ایک سپورٹر ہونا بانی پی ٹی آئی کا اپنی جگہ موجود ہے، اور میرے خیال سے تحریک انصاف کی زیادہ تر فالوئنگ، بلکہ انفیکٹ ساری فالوئنگ عمران خان صاحب کی ہے، لیکن اب وہ جیل کے اندر ہیں اور جو لیڈرشپ ہے اس کو یہ ٹاسک دیا گیا ہے۔ اس ساری صورتحال کے اندر لیڈرز جو ورکر ہے یا سپورٹر ہے اس کو انگیج کرنا لیڈرشپ کی ذمہ داری ہے، لیکن یہ پچھلے چند ہم نے مہینوں میں یا سال میں دیکھا ہے کہ وہ اس طرح سے انگیج نہیں کر پائے ہیں۔ وٹ ڈو یو تھنک کہ یہ جو ڈفرنس ہے پہلے کے احتجاج میں اور اب کے احتجاج میں، اس میں آپ لوگوں کی اسٹریٹجی کیا ہوگی؟ دیکھیں 8 فروری کا دن آپ کے سامنے ہے، بہت سارے جو امیدوار تھے قومی اسمبلی کے، صوبائی اسمبلی کے، وہ تو اپنے حلقوں تک نہیں پہنچ سکے تھے۔ بہت سارے امیدوار جو تھے وہ پہلی دفعہ الیکشن لڑ رہے تھے، وہ اپنے حلقے کے 10 لاکھ عوام کو نہیں جانتے تھے، وہ اپنے حلقے کے اندر جنہوں نے چند لاکھ نے ووٹ ڈالا ان کو نہیں جانتے تھے۔ لوگوں نے ووٹ نکل کے خود ڈالے، اپنے امیدوار کو جانے بغیر ڈالے اور عمران خان کے نام کے اوپر ڈالے۔ سو ابھی بھی بات یہ ہے، یہ جو کال ہے یہ صرف پارٹی کے قائدین کے لیے یا ورکرز کے لیے تو نہیں ہے، یہ پاکستان کی عوام کے لیے ہے۔ تو میرے خیال میں کوئی پارٹی کے رہنما جو ہیں وہ اس میں رول پلے کرے نہ کرے، یہ تو عوام نے فیصلہ کرنا ہے کہ وہ کس طرح کرتے ہیں۔ اور اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ یہ ایک ریاست کی، حکومت کی ذمہ داری ہے کہ اس کو ایک خوش اسلوبی سے اس سارے عمل سے گزرا جائے، ایک کوارڈینیشن سے گزرا جائے، وہ اس چیز کو انیبل کریں۔ پاکستان کا ایک ایک شہری جو ہے اس کی حفاظت کی، اس کے حق کے رہائدہی کی، اس کے حق کے احتجاج کی جو حفاظت ہے اور ذمہ داری ہے، وہ حکومت نہیں نبھانی ہے آئین پاکستان کے تحت۔ تو بیرسٹر صاحب یہ ذمہ داری آپ کو لگتا ہے حکومت نبھائے گی، اور آپ لوگ جس طرح سے امید رکھے ہوئے ہیں کہ فیسیلیٹیٹ کرے گی وہ کریں گے؟ دیکھیں یہ تو میں ایک قانون کے طالب علم کے طور پہ میں اپنی امید آپ کے شو کے اوپر ظاہر کر رہا ہوں اور خواہش کر رہا ہوں کہ اس قسم کا عمل ہوگا، لیکن جو حکومت وقت کی باتیں ہیں وہ اس وقت اگر ان کے کئی نمائندوں نے کل پرسوں ٹی وی چینلز پہ آ کے جس طرح کی باتیں کی ہیں، اور اس کے بعد پچھلے 2 راتوں سے جس طرح کی ڈور ناکنگ اور پولیس کے چھاپے پڑنے شروع ہوئے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے سرکردہ جو رہنما ہیں اور ورکرز ہیں مختلف حلقوں میں، ان کے گھروں کے اوپر، تو اس سے تو نہیں لگتا کہ یہ انیبل کریں گے، یہ ڈسٹرپٹ کریں گے۔ بٹ مجھے یہی نہیں سمجھ آ رہی کہ جب یہ ڈسٹرپٹ کرتے ہیں تو ان کو یہ نہیں سمجھ آتی کہ لوگ بلکہ زیادہ احتجاج کے موڈ میں آتے ہیں، ان کو حکومت کے خلاف زیادہ غصہ آتا ہے کہ حکومت اپنی ریاستی طاقت جو ہے
وہ دہشت گردوں کے خلاف استعمال کرنے کے بجائے جو اب چوری ڈکیتی کے واقعات پڑھتے جا رہے ہیں اس کے خلاف استعمال کرنے کے بجائے پرامن سیاسی ورکرز اور عام شہریوں کے اوپر جب استعمال کرتی ہے تو اس کا الٹا نقصان ہوتا ہے، سب کو نقصان ہوتا ہے۔ تو ابھی تک تاثر جو مل رہا ہے وہ تو یہی ہے کہ حکومت سپیس نہیں دے گی، اور وہ یہ انفارچونیٹ بات ہے۔ عدالتیں بھی موجود ہیں، ہر دروازہ کھٹکایا جائے گا، بالکل پہلے بھی کھٹکایا گیا ہے، تو دیکھتے ہیں کہ ابھی 24 تک کیا دشواریاں دونوں سائڈ کو سامنا۔ بیسٹر صاحب کا کنیکشن کا مجھے لگ رہا ہے کوئی ایشو ہے، آواز ڈراپ ہو گئی ہے۔ بیسٹر آپ کو آواز آ رہی ہے؟ There is some sort of disruption. آپ پلیز اس کو چیک کیجیے گا۔ اور بیسر صاحب کے مطابق جی ان کی جو امیدیں ہیں وہ یہی ہیں کہ آئین پاکستان ہو یا ایک ریاست ہو، کسی بھی جماعت کو، کسی بھی انڈیویجول کو پرامن احتجاج کا حق دیتا ہے، اور تحریک انصاف کا یہ رائٹ ہے جو انہیں ملنا چاہیے، لیکن جو حکومتی مشینری ہے یا حکومتی وزراء ہے یا موجودہ حکومت ہے، ان کی جو باڈی لینگویج ہے یا ان کی باتوں سے یہ نہیں لگتا کہ وہ ان کو فیسیلیٹیٹ کریں گے۔ اور ان کے مطابق جی جو یہ 24 نومبر کی کال دی گئی ہے یہ بڑی امپورٹنس کی حامل ہے، کیونکہ یہ خود بانی پی ٹی آئی نے دی ہے، اور یہ جو فائنل کال جس کے حوالے سے بار بار تحریک انصاف بات کر رہی ہے یہ واقعی فائنل کال ہونے والی ہے۔ اور علی امین گنڈا پور صاحب کے مطابق جی کہ جب تک ان کے ہر مطالبے کی منظوری نہیں ہو جائے گی تب تک وہ نہیں رہیں گے۔ بیسر صاحب میرا اگلا سوال آپ سے اسی حوالے سے ہے، آپ نے خود بھی کہا کہ جو حکومت فیسیلیٹیٹ کرنے کو تیار نہیں ہے، شاہد خاقان عباسی صاحب نے بھی کہا ہے کہ جو حکومت اس وقت اپنا جو جس طرح سے بیہیو کر رہی ہے اس سے تحریک انصاف کا احتجاج کامیاب ہو جائے گا۔ آپ کو بھی ایسا ہی لگتا ہے کہ حکومت کا یہ جو اسٹریٹجی اپنائی ہوئی ہے یہ اسٹرکٹ والی، جو نہ فیسیلیٹیٹ کرنے والی، جو آپ کے مطابق کیا واقعی اس کا ایج ملے گا تحریک انصاف کو اس احتجاج میں؟ دیکھیں ارملہ بالکل ملے گا، اور بلکہ میں تو یہی کہہ رہا ہوں کہ حکومت خود اس کو احتجاج کے دن سے پہلے ہی کامیاب کر دے گی، اور جس طرح پہلے بھی یہی ہوا ہے۔ جب آپ لوگوں کے گھروں میں ناحق پرامن شہریوں کے گھروں کے اوپر چھاپے ماریں گے پاکستان کے طول و عرض میں، تو ظاہر ہے ہر جگہ ایک فضا بنے گی جس سے لوگوں کو لگے گا کہ حکومت ڈر گئی ہوئی ہے۔ حکومت جو ہے وہ نہیں چاہتی کہ ایک پرامن احتجاج ہو۔ اگر حکومت کا خیال ہے کہ لوگ نہیں نکلیں گے، یا عمران خان صاحب کے سپورٹرز نہیں ہیں، پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز نہیں ہیں اس ملک میں، یا بڑی تعداد میں نہیں ہے، تو بالکل کوئی ڈر نہیں ہونا چاہیے۔ حکومت کو ایکچولی پتہ نہیں مشورے دینے والے کون ہیں۔ ہم تو ان کے ساتھ پارلیمان میں بھی بیٹھے ہوئے ہیں، پارلیمانی کمیٹیز میں بھی بیٹھے ہوئے ہیں، انہی احتجاج کے باوجود ہم جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کی میٹنگ میں بھی ان کے ساتھ جا کے بیٹھ کے ہم نے اپنے احتجاج ریکارڈ کیا ہے، پارلیمان میں بھی ہم نے 26ویں امینڈمنٹ کے اوپر بھی اپنا احتجاج جو ہے وہ پارلیمان میں ریکارڈ کیا ہے۔ سو بات ہے کہ سیاسی عمل جو ہے وہ ظاہر ہے صرف پارلیمان میں بھی نہیں چلتا، وہ حلقوں میں بھی ہوتا ہے، اس کا استعمال احتجاج اور جلسوں میں بھی ہوتا ہے۔ سو یہ تو آپ نے اب حکومت نے ڈیسائیڈ کرنا ہے۔ میں پھر یہی کہوں گا the onus and the burden is on the government of Pakistan کہ وہ کیا چاہتی ہے۔ وہ پاکستان میں پولیٹیکل سٹیبلٹی چاہتی ہیں، پرامن طریقے سے لوگوں کو ایک اپنے احتجاج کا حق استعمال کرنے دینا چاہتی ہے، کہ لوگوں پہ اسی طرح جس طرح پہلے ہوتا آ رہا ہے پچھلے 1.5 سال سے کریک ڈاؤن ہوگا پورے پاکستان میں، اور ہر گلی، ہر محلے کے اندر، ہر حلقے کے اندر لوگوں کو پتہ چل جائے گا کہ جی یہ پاکستان تحریک انصاف کے احتجاج کی وجہ سے ہو رہا ہے، اور ظاہر ہے عوام کی نظروں میں وہ احتجاج ہونے سے پہلے ہی کامیاب ہو چکا ہوگا، اپنے شہر میں کامیاب ہو چکا ہوگا۔ اچھا بیسر صاحب اب بات یہ ہے کہ آپ نے خود بھی کہا کہ حکومت اس کو ہونے سے پہلے کامیاب بنا دے گی، لیکن آن دا ڈے آف احتجاج 24 نومبر کو بہت سارے ایسے فیکٹرز آپ کو پتہ ہے اپنی جگہ موجود ہوں گے۔ یہ جو 10 لاکھ ورکر خیبر پختونخوا سے لے کر آنے ہیں، یا ہم نے ایم پی ایز ایم این ایز کی بات کی ہے، 5,000 10,000 لوگوں کی بات کی ہے، لوگوں کا پہنچنا اٹ سیلف بڑا مشکل ہوتا ہے، اور یہ لاسٹ ہم نے تحریک انصاف کے احتجاج میں دیکھا ہے، کیونکہ اب لوگ ڈرے بھی ہیں، ایک واضح ان کی سامنے جو امیج ہے وہ بھی موجود ہے اپنی جگہ پہ کہ تحریک انصاف کی جو لیڈرشپ ہے
कोर लीडरशिप है वो जेल के अंदर मौजूद है। और जो हमने अली अमीन गंडापुर साहब का लास्ट टाइम एक सीन भी देखा कि वो खुद खैबर पख्तूनख्वा हाउस चले गए और फिर उसके बाद कारकुनान पीछे से उनको ढूंढते रहे, तो सपोर्टर या वोटर का जो कह ले एक ट्रस्ट भी तो बड़ा इंपॉर्टेंस का हामिल होता है इस सारी सिचुएशन में, जो कि लैक कर रहा है कहीं ना कहीं, जिस पे दावे भी किए जा रहे हैं। जी बिल्कुल, देखें लीडरशिप का रोल तो है, लेकिन मैं फिर जिस तरह मैंने पहले अर्ज़ किया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के फॉलोअर्स के लिए, सपोर्टर्स के लिए सबसे अहम चीज़ जो है वो ये है कि बानी चेयरमैन इमरान खान क्या कहते हैं। अगर उन्होंने कॉल दी है और उनका अपनी आवाम के साथ एक गहरा ताल्लुक है तो आवाम उस चीज़ को देखेगी। आवाम का चाहे कोई वज़ीर आला हो, कोई वज़ीर हो, कोई MNA हो, टिकट होल्डर हो, सिर्फ उसको नहीं देख रही है। तो दूसरी बात ये कि बिल्कुल एक सिलसिला है, देखते हैं कि इस सारे मामले में क्या होता है। बहरहाल उम्मीद यही है कि पाकिस्तान के अवाम अब निकल कर एक पुरअमन तरीके से अपना एहतजाज रिकॉर्ड कर सकेंगे। कल मैं कोट लखपत जेल में एक ट्रायल के लिए बतौर वकील मौजूद था और वहाँ पे शाह महमूद कुरैशी साहब ने, डॉक्टर यास्मीन राशिद, सेनेटर एजाज चौधरी, महमूद रशीद और उमर चीमा साहब, उन सब ने भी यही सबसे बात की कि देखें, और वो इस वक्त जेल के अंदर मौजूद हैं, उनके अपने भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं, उनके अपने भी ख़दशात होते हैं, लेकिन वो यही बात थी कि लोगों ने अपना इज़हार राय करना है, अपना इज़हार राय जो मुल्की हालात हैं, जो सियासी हालात हैं, उसके ऊपर करना है। और हुकूमत वक्त बिल्कुल मुश्किलात खड़ी करेगी। ये सब चीज़ें देखें, हम भी देखेंगे, आप भी इसको कवर करेंगे कि क्या होता है। मेरी ख्वाहिश और उम्मीद सिर्फ ये है कि हुकूमत जो है वो हुकूमत का रोल अदा करेगी, वो कोई गस्टापो की तरह क्रैक डाउन नहीं के ऊपर सिर्फ फोकस नहीं करेंगे, बल्कि एक अपने शहरियों को अपने हकूक इस्तेमाल करने देने में मदद करेंगे। और उसके बाद 24 का दिन जो है वो एक अगर बहुत सक्सेसफुल होता है, जिसकी हम उम्मीद करते हैं पुरअमन तरीके से, तो एक पाकिस्तान में पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन बिल्डिंग के लिए ज़रूरी है, खुशाइंद है। हम में से कोई नहीं चाहता कि एहतजाज जो है वो पुरअमन ना हो। हम में से कोई नहीं चाहता कि रियासती इदारों के साथ, पुलिस के साथ, लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज के साथ अवाम का कहीं पे भी, चाहे वो कोई रास्ते में रुकावटें हटाने की बात हो या कुछ और हो, कहीं भी कोई तसादम हो। हर शहरी पाकिस्तान का शहरी है, चाहे वो किसी वर्दी में मौजूद है या सिविलियन है, तो उन सब की हिफाजत हम सब की कलेक्टिव जिम्मेदारी भी है और हम उसको सीरियसली लेते हैं और उम्मीद करते हैं कि रियासत भी जो है और हुकूमत उसको सीरियसली लेगी और इस पुरअमन एहतजाज की तरफ इस अवाम को जाने दिया जाए। एंड वी रियली होप कि ये एहतजाज या जो भी चीज़ हो रही है ये पुरअमन रहे, मुल्क के अंदर स्टेबिलिटी आए और हम किसी भी तरह का कोई भी केओस एक्सपेक्ट नहीं करते और ना हम इसके मुताबिल हो सकते हैं। थैंक यू वेरी मच तैमूर साहब, आपका बहुत शुक्रिया। बैरिस्टर तैमूर मलिक हमारे साथ मौजूद थे। 24 नवंबर को जी तहरीक इंसाफ ने एहतजाज की कॉल दी है। लेट्स होप फॉर द बेस्ट। उनके मुताबिक तो वो ये पुरअमन एहतजाज करेंगे और इसे कामयाब बनाएंगे। अभी आने वाला वक्त ही बताएगा, हम आपको अपडेट करते रहेंगे। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं।